अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक ओपिनियन के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद आज़म। मुबारक सानी केस में आज बड़ी पेशरफ्त हुई। मजहबी जमातों, सिविल सोसाइटी और तमाम सियासी जमातों के यक जुबान होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने वफाक की दरख्वास्त तस्लीम करते हुए अपने फैसले के पैराग्राफ 42(7) समेत 49C को हज़फ करने का हुक्म जारी कर दिया है। मज़कूरा दोनों पैराग्राफ इससे कबल 6 और 24 जुलाई के फैसलों में बरकरार रखे गए थे, जिस पर उलमाए इकराम और सियासतदानों का शदीद रद्द अमल आया, जिसके बाद वफाक की जानिब से दोबारा सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया गया, जहां आज पर एक तवील समाअत हुई, जिसके बाद उलमाए इकराम की राय को तस्लीम करते हुए ये दोनों पैराग्राफ हज़फ कर दिए गए हैं। ये पूरा मामला क्या था, आज के प्रोग्राम में इस पर बात करने के साथ साथ हम इस पर भी बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ आज 5वीं बार इस्लामाबाद में अपना तयशुदा जलसा मनसूख कर चुकी है। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से रात को तहरीक इंसाफ के जलसे का NOC मनसूख कर दिया गया था। इस NOC की मनसूखी की वजह मजहबी जमातों के मखसूस केस को लेकर एहतजाज और सिक्योरिटी खतरात को बताया गया, जिसके बाद रात भर पुलिस और PTI के कारकुनान और रहनुमाओं में आंख मचोली का सिलसिला उस वक्त तक जारी रहा जब तक आजम सेवाती ने बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात के बाद जलसे की मनसूखी का ऐलान नहीं कर दिया। तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद जलसा खत्म होने से जमात के अंदर शदीद फूट महसूस की जा रही है। कारकुनान भी मायूस नजर आए। अलीमा खान, आजम सेवाती और बैरिस्टर गौहर पर शदीद गुस्सा नजर आई, जबकि अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकजई भी PTI के इस फैसले से नाला नजर आए, जिनका यह कहना था कि जलसा अपोजिशन इत्तेहाद का था तो PTI अकेले इस जलसे को कैसे मनसूख कर सकती है। बहरकैफ PTI इस वक्त नाजुक मोड़ पर है। क़यादत के इख्तिलाफात बढ़ते जा रहे हैं, फैसला साजी का फुकदान है। बड़े सूबे पंजाब में क़यादत ही मौजूद नहीं है, KP में क़यादत हुकूमत बचाने की फिक्र में है, सिंध में जमात वैसे लावारिस है, दीगर इलाकों का भी यही हाल है और ऐसा लग रहा है कि सानिया 9 मई के बाद PTI अपनी बका की जंग लड़ रही है और दूसरी तरफ हुकूमती इकदामात भी समझ से बालातर हैं। एक तरफ वो बहुत सी सियासी जमातों के एहतजाज की सहूलत कारी करती हैं, इनके लिए सिक्योरिटी और पानी तक पहुंचाया जाता है और उन जमातों के कारकुनान सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे तक पहुंच जाते हैं, लेकिन हुकूमत टस से मस नहीं होती। लेकिन जब बात आती है तहरीक इंसाफ की या तहरीक इंसाफ के जलसा करने की तो ऐलान किया जाता है और जैसे ही ऐलान होता है हुकाम की दौड़ें लग जाती हैं, छापे और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। हुकूमत का ये दोहरा रवैया क्यों और PTI कब तक इजाजत नामों की आड़ में वर्कर्स का इम्तिहान लेती रहेगी, इन्हीं सवालात का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, इकरा हारिस साहिबा, आमिर सईद अब्बासी और अनवर रजा साहब। अनवर साहब, गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे करना चाहूंगा। सर, सबसे पहले तो आज जो एक बड़ा मुद्दा था, मसला था, केस था, ये मुबारक सानी केस, ये सर है क्या और इसके जो पैराग्राफ हज़फ किए गए हैं इसमें क्या चीज टारगेट की गई थी? जी बिल्कुल, इस हवाले से वफाक ने एक दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की थी और उसमें उन्होंने कहा था कि इस जो आपका जो फैसला है इस पर नजरसानी कीजिए। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक तवील समाअत के बाद जो वफाकी हुकूमत थी उसकी जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर किया, जबकि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जो सिफारिशात थी उसको भी इनकॉर्पोरेट किया है अपने फैसले में। ये था क्या, 6 फरवरी और 24 जुलाई के 3 जो पहरे थे उनको इस फैसले में हज़फ कर दिया गया। पैराग्राफ 49G, 42 और 7 को हज़फ किया गया है जो गुज़श्ता फैसले में दिए गए थे। 3 पैराग्राफ को अदालती नज़ीर के तौर पर पेश नहीं किया जा सकेगा। ये वही तीनों पैराग्राफ हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, आज के इस फैसले में कहा गया है। इसके अलावा ये भी बताया गया कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जो सिफारिशात थी उसके अलावा उलमा कराम और जो हुकूमत के इस हवाले से जो तजावीज़ थी उसको भी इस फैसले में शामिल किया गया। चीफ जस्टिस काजी फैज़ल हुसैन ने मुबारक सानी केस में कादियानियों को मजहबी आज़ादी देने का जस्टिस मंसूर अली शाह का फैसला है उसे कलअदम करार दिया है और उन्हें अपने फैसले में जस्टिस मंसूर शाह का जो फैसला है उसको जो कोर्ट किया था वो भी उन्होंने तस्लीम किया कि उनकी गलती थी, उन्हें उसे तस्लीम नहीं करना चाहिए था। इस फैसले की दुरुस्तगी की गई है और उसमें दो, एक तो मजहबी आज़ादी को ख़त्म किया गया है और एक जो उनको काफ़ी डिक्लेयर किया गया था वो इनमें उन्होंने इंटैक्ट रखा है। ये एक्चुअली वो फैसला है जिसके हवाले से जो वफाकी हुकूमत है उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी और उस दरख्वास्त को मंजूर किया गया है। इस हवाले से 3 पैराग्राफ को अदालती नज़ीर के तौर पर भी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। एक बड़ा फैसला, इस पर बड़ी तनकीद की गई थी जुनैद, इस पर मजहबी जमातें, सियासी जमातें और बिलखुसूस हुकूमत ने इस हवाले से जब सेंसिटिविटी देखी तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया था। उस रजू की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट में ये इम्पोर्टेंट फैसला जो है वो सामने आया और चीफ जस्टिस काजी फैज़ल हुसैन ने ये फैसला जो है वो पढ़कर सुनाया है, क्योंकि इससे पहले जो उनका जो फैसला था उस पर बड़ी तनकीद की गई थी, इसलिए उन्होंने ये फैसला सुनाया और मुबारक सानी केस से फैसले की दुरुस्तगी को वफाक की दरख्वास्त को मंजूर किया है। इसमें
ٹھیک ہے، رضی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. رضی صاحب، آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ معاملہ تو یہ شروع ہوا 7 مارچ 2019 سے، اور پھر بالآخر اس پر جو مقدمہ درج ہوا وہ 6 دسمبر 2022 کو ہوا. ایک تو اتنا عرصہ یہ تعطل کا شکار رہا، اور دوسرا سر اب دیگر جو باقی سیاسی جماعتیں، سیاستدانوں کا پریشر اور علماء اکرام کی آپ یہ کہہ لیں کہ ان کی محنت رنگ لے آئی ہے اور 2 پیراگراف اس میں سے حذف کر دیے گئے ہیں. تو سر اب آنے والے دنوں میں کیا اس طرح کا کوئی کیس آتا ہے تو یہ اس کے لیے ایک بڑی مثال نہیں ہے؟ دیکھیے، آپ نے مجھ سے پوچھا ہے؟ جی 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 جی. اچھا جنید، دیکھیے یہ ایک ایشو جو تھا یہ پیور ٹیکنیکل ایشو تھا. ٹھیک ہے. اور عدالت نے ایک سے زائد مرتبہ اس بات کو کلیریفائی کیا کہ جو سمجھا جا رہا ہے نہ وہ ان کا ارادہ تھا، نہ نیت تھی، اور نہ ہے نہ ہوگی. اور اگر کوئی چیز مس ریپرزینٹ ہو گئی ہے ان کی طرف سے تو عدالت اپنے اس رویے کو یا اپنے اس فیصلے کو نہ صرف واپس لینے کے لیے تیار ہے بلکہ اس پہ نظر ثانی کرنے کے لیے بھی تیار ہے. اس لیے انہوں نے بہت ہمبل طریقے سے جو ہے وہ دلائل سنے ہیں مفتیان کرام کے، جو وہاں پہ جو کہنے چاہیے درخواست گزار بن کے گئے ہوئے تھے. عدالت نے باقی فریقین کو بھی طلب کیا، اور جو پیراگراف جس سے ایک سے زائد مطالب نکل رہے تھے ان کو فیصلے میں سے حذف کر دیا. میرا خیال تمام فریقین نے ذمہ داری کا ثبوت دیا، جہاں پہ عدالت نے انتہائی حساسیت کا ثبوت دیا، اور جہاں پہ ہمارے علماء کرام نے انتہائی ذمہ داری کا ثبوت دیا وہاں پہ کچھ لوگوں نے غیر ذمہ داری کے بھی مظاہرے کیے. اور مطلب کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ذات کے حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر بہت بے احتیاطی سے تبصرہ آرائی کی گئی، تبصرہ نگاری کی گئی، جس سے ان کی جان کو بھی خطرہ لاحق ہو سکتا تھا. تو میرا خیال یہ ہے کہ آج کے فیصلے کا جو سب سے اہم پہلو ہے کہ ایسے عناصر کی سرکوبی کی جائے جو اس طرح کے مواقع کو، جہاں پہ فریقین میں سے کسی کی بھی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ کوئی اس طرح کا تاثر جائے، کوئی اس طرح مطلب کہ ہونا تو دور کی بات ہے، تاثر بھی جائے. اور اگر ایسا چلا گیا تھا تو عدالت اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کرنے کے لیے 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ تیار تھی، اور 2 دفعہ انہوں نے کی ہے. ایسی صورت کے اندر کچھ لوگ اپنا چورن بیچنا شروع ہو گئے تھے. میرا خیال ہے آج سے ان کی بھی دکان بند ہو جائے گی، اور ہمیں تمام لوگوں کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے کسی بھی اس طرح کی صورتحال سے نہ صرف کہ خود کو بچایا ہے بلکہ ہمارے معاشرے کو بھی بچایا ہے، ہماری قوم کو بھی بچایا ہے. لیکن ایسے عناصر پہ نظر بھی رکھی جانی چاہیے جو اس کے حوالے سے سوشل میڈیائی مفتی بنے ہوئے تھے اور فتاوا جاری کر رہے تھے. ایک صاحب تو لاہور میں رات گرفتار بھی ہو گئے. ٹھیک ہے، اقرا حارث صاحبہ، کیا سمجھتی ہیں کہ یہ ایک واحد ایشو تھا جس پر تمام پولیٹیکل جماعتیں بھی ایک پیج پر تھیں، علماء اکرام بھی، اور تقریباً پاکستان کی ساری عوام اس ایک مسئلے پر ایک پیج پر تھی؟ تو کیا باقی دیگر جو مسائل ہیں اگر اس پر بھی ایک پیج پر آیا جائے تو مسائل نہ ختم ہو جائیں؟ بالکل آنا چاہیے، اور میں سیکنڈ کروں گی رضی صاحب کی بات کو کہ یہ ایک ٹیکنیکل ایشو تھا اور یہ کوئی نیتاً اس طرح کی غلطی نہیں ہوئی. اور ایک بات اور انہوں نے کی کہ کچھ چورن بیچنے والے اپنا چورن بیچتے رہیں، تو میرے لیے بڑا افسوس کا یہ عمل رہا کہ جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ پاکستان میں مذہبی منافرت نہ پھیلے تو ہمیں کسی بھی قسم کے ایسے بیان سے، ایسی بات سے گریز کرنا چاہیے اور اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اگر عدالت اپنی غلطی تسلیم کر رہی ہے اور عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ ہاں یہاں پر کوتاہی ہوئی ہے. چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس تھے کہ مجھ سے کوتاہی ہوئی ہے اور کوئی بھی غلطی سے بالاتر نہیں ہے، ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ فیصلے دیتے ہیں. اس لیے کھلے دل سے انہوں نے جناب ان سفارشات کو قبول کیا اور مفتی تقی عثمانی، مولانا فضل الرحمان، شیر محمد جیسے علماء سے انہوں نے معاونت لی اور فیصلہ تبدیل ہو گیا. لیکن اس کے بعد جو کہ ہمارے پاس اب ایک ایسا پلیٹ فارم سوشل میڈیا کے ہاتھوں مجبور ہیں ہمارے پاس موجود ہے جہاں پر ہم بڑی کوئک رائے جو ہے وہ دینا شروع کرتے ہیں. اب بعض ہم پھر اس چورن بیچنے سے، رضی صاحب میں آپ کی توجہ دلاؤں گی، نہیں آ رہے. میں ابھی دیکھ رہی تھی کچھ ایسے نام نہاد صحافی ہیں یا تجزیہ کار ہیں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بہت سارے پریشر میں آ کر جسٹس قاضی فائزہ صاحب نے گھٹنے ٹیک دیے، یا پھر اس سے پہلے اس عہدے کی کبھی تذلیل نہیں ہوئی. یہاں تک کہہ دیا گیا کہ اب ان پہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا بھی کیس بنتا ہے. اگر ایک حساس مسئلہ ایک بڑے احسن طریقے سے حل ہو گیا ہے، آپ کے علماء کرام نے آپ کی معاونت کی، آپ کی سیاسی جماعتوں نے کی، آپ کی فیڈریشن نے اس کے
اوپر آپ کو وہاں پر آپ کے پاس پہنچا اور کہا کہ آپ اس پر نظر ثانی کریں تو آپ اس فیصلے کو آپ ایکسیپٹ کریں اور اس کو جانے دیں, نہ کہ آپ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تنقید کا نشانہ بنائیں کہ جناب اتنے پریشر میں آ کر انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے اور یہ فیصلہ کرنے پر مجبور ہو گئے, یا پھر اب ان کے خلاف کیس بنتا ہے. بھائی آپ چاہتے کیا ہیں؟ پہلے جب اس کیس کا فیصلہ اس طریقے سے نہیں آ رہا تھا, وہ پیراگرافز حذف نہیں ہوئے تھے, تب وہی کیمپین ہم نے ان کے خلاف چلتی ہوئی دیکھی. اب جب کہ انہوں نے ایسا فیصلہ دے دیا ہے تو اب جو سوشل میڈیا بریگیڈ ہے, جو کہ ایک مخصوص سیاسی جماعت کے لیے ہمدردی بھی رکھتی ہے, اب وہ ایک نئے طرز کا ایک پروپیگنڈا لے کر آ گئے ہیں کہ جناب اس سے پہلے تو اس عہدے کی تذلیل نہیں ہوئی. غلطی سے تو کوئی بھی ممبرا نہیں ہے نا, غلطی سب سے ہو سکتی ہے, لیکن کھلے دل سے اپنی غلطی تسلیم کرنا بھی ایک ظرف کی بات ہے. انور رضا صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں, لیکن رضی صاحب یہ بڑی باریک سے نقطے تھے اس میں. پیراگراف جو 7 ہے اس میں تعلیم کا ذکر کیا گیا تھا سپریم کورٹ کی جانب سے, کہ وہ جو بھی متعلقہ شخص تھا کہ وہ تعلیم دے رہا تھا کسی نجی ادارے میں. سر ایک یہ باریک نقطہ. دوسرا 42 میں تبلیغ کا لفظ استعمال کیا گیا, اور ان دونوں معاملے پر عدالت کی جو ہے وہ تصحیح کروائی گئی ہے کہ آیا آپ یہ پیراگراف جو ہیں یہ حذف کریں. ہاں, اس میں وہ فیصلہ تھا نا جو آئندہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے 2022 کے اندر دیا تھا. جی دیکھیں میری رائے, اب چونکہ فیصلہ ہو گیا ہے اور چونکہ یہ پبلک پراپرٹی ہو گیا ہے, تو میں اس پہ اس ریفرنس میں رائے زنی کر رہا ہوں. جو میری مختلف قسم وکلا سے بات ہوئی ہے, جو لیگل فرٹرنیٹی کے لوگوں سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی بیل کا میٹر تھا, ضمانت کا میٹر تھا, اور چیف جسٹس صاحب نے ضمانت اس لیے لے لی کیونکہ قانون یہ کہتا ہے کہ اگر ایک جرم کی سزا فرض کریں 6 ماہ بنتی ہے اور ملزم جو ہے وہ پچھلے 7 ماہ سے یا 8 ماہ سے یا 10 ماہ سے جیل کے اندر ہے, تو بھائی اتنی سزا تو اس نے بھگت لی نا جتنی اس جرم کے ثابت ہونے کی شکل کے اندر اس کو ملنی تھی. تو اب اس کو رہا کر دیا جائے کہ اگر یہ جرم فار آل دا پرپس ثابت بھی ہو گیا تو اس سے کم سزا اس نے بھگتنی ہے. ٹھیک ہے, تو اس پرنسپل کے تحت ملزموں کو ضمانت مل جاتی ہے, ضمانت پہ رہائی مل جاتی ہے. تو انہوں نے اس پرنسپل کے تحت ان کی رہائی کر دی. اوکے, یہ قانونی اصول ہے جس کے تحت ہوئی. لیکن ساتھ میں جو انہوں نے کوٹ کیا ہے 2022 والا فیصلہ منصور علی شاہ صاحب کا, اس کے اندر کچھ ایسی باتیں لکھی ہوئی تھی جس میں یہ آپ نے 2 نقطے تبلیغ کا اور دوسرے نکات کی نشاندہی کی ہے. جی, اب بعض اوقات بعض لوگ ایسی باتیں کر دیتے ہیں جو نظر انداز ہو جاتی ہیں. میرے جیسے بعض لوگ وہی بات کرتے ہیں, وہ نظر انداز نہیں ہوتی, پکڑے جاتے ہیں. جنید صاحب پکڑ لیتے ہیں ہمیں. تو اس لیے یہ جو بات تھی قاضی صاحب, وہ منصور علی شاہ صاحب نے کر دی 2022 کے اندر, کسی نے توجہ ہی نہیں کی. اسی فیصلے کو کوٹ کیا قاضی صاحب نے اپنی ججمنٹ کے اندر. قاضی صاحب کی وہ بات نوٹ ہو گئی اور قاضی صاحب سے کہا گیا اپنا فیصلہ واپس لیں, اور انہوں نے خوش دلی سے کھلے دل کے ساتھ واپس لیا. لیکن اس میں ایک اور بات بھی ہے. جی, وہ بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں زیادہ بڑی بات تو مفتی انور رضا صاحب فرمائیں گے جو ہمارے ساتھ موجود ہیں. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے اسلام بھی یہ بات بنیادی بات کہتا ہے کہ آپ کم از کم تصدیق ضرور کریں کہ جنید آپ نے یہ جو بات کہی ہے آپ کا مطلب یہ ہے, اور ہو سکتا ہے کہ مجھے سمجھنے کے اندر کوئی خامی لگی ہو. جنید صاحب نے وہ بات اس پرسپیکٹو میں کہی نہ ہو, اقرا نے وہ بات اس مطلب کے حساب سے کہی نہ گئی ہو جو میں سمجھ رہا ہوں. میرا خیال ہے یہاں پہ یہ سینٹی پرویل کی ہے کہ قاضی صاحب سے یا عدلیہ کے ان ججز سے پوچھا گیا کہ بھائی جان آپ کی مراد یہی ہے, اور اگر یہ ہے تو یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں, ہمارے لیے ہماری مراد تو یہ نہیں ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, پھر اس فیصلے کے اندر یہ الفاظ حذف کر دیجئے, یہ نئے الفاظ ڈال دیجئے, معاملہ سیٹل ہو گیا. نمبر 1. نمبر 2, اس کے اندر کوئی جوڈیشل مس کنڈکٹ نہیں ہوا. آپ نے 35 سال پرانی بھٹو کی ججمنٹ ابھی ریسنٹلی ری رائٹ کی ہے, اس ججمنٹ کو اٹھا کے عدلیہ سے باہر پھینکا ہے. تو کیا آپ کہیں گے کہ جن ججز نے یہ بات کی ہے انہوں نے جوڈیشل مس کنڈکٹ کیا ہے؟ نہیں.
रजी साहब कतई कलामी की माजर चाहती हूँ सर, महसूस ये हो पा रहा है कि जो पीटीआई है शायद वो अपना ग्रज निकालने की अब कोशिश कर रही है, जो रद्द अमल जिस तरह दे रही है जज काजी फायज ईसा साहब के अगेंस्ट, और खुद आज बानी पीटीआई ने भी कहा, और वो सिर्फ इस फैसले की आड़ में कर रहे हैं। जी, महसूस नहीं होता, नजर आ रहा है कि दो शख्सियात को वो बड़ी रेगुलरली टारगेट कर रहे हैं, एक काजी फायज ईसा साहब को और दूसरा चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब को। इन दोनों को उन्होंने, उनके सोशल मीडिया ट्रोल्स ने, उनके मीडिया के कमेंटेटर्स ने, उनके एंकर्स ने, उनके तबसरा निगारों ने टारगेट पे रखा होता है। आप शाम 7 बजे से लेके रात 12 बजे तक का कोई प्रोग्राम उठा के देख ले, इन दो शख्सियात के ऊपर उनकी मुसलसल चांदमारी हो रही होती है। रजी साहब वो कहते हैं कि हमें रगड़ने वाली ये दो शख्सियात हैं। हाँ, वो बिल्कुल इन तक महदूद कर दिया है हालांकि उनको रगड़ा कहीं और से चढ़ रहा है, लेकिन जहां से रगड़ा चढ़ रहा है वो जबरदस्त लोग हैं। रजी साहब, अनवर रजा साहब, सर आप बताइएगा, अब तो मामला क्लियर हो गया है कि जैसे काजी फायज ईसा साहब ने बारहा कहा कि वो इंसान है, गलती हो जाती है दीगर केसेस में भी, तो इस केस में अगर उन्होंने कहा कि मैं इसे रिव्यू, जैसे कि पटिशन दायर की गई, एक दफा नहीं 2 दफा कहा गया, तो अब जैसा कि ये अब ट्रोलिंग शुरू हो गई है, आप क्या समझते हैं इस प्रोपेगेंडे का क्या हल है? देखिए, इस प्रोपेगेंडे का हल तो कानून है, और कानून क्या है कि आपने जो डिजिटल राइट्स अथॉरिटी का काम करना था, हुकूमत उसमें ताखीर क्यों कर रही है? देखिए, जो मुल्क में कवानीन हैं उसके मुताबिक उस पर फैसला होना चाहिए। एक बात तो ये है कि अदालत ने आज जो फैसला किया है बिल्कुल दुरुस्त फैसला है, और इस पर उलमा कराम जिनके तहफ़्फ़ुज़ात थे उन्होंने इस फैसले को अप्रिशिएट भी किया है, और ट्रायल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतासिर हुए बगैर मुबारक खाने के जो कानून है उसमें उन्होंने वाज़ेह हर चीज़ कर दी है। मुख्तलिफ फैसले की जो वजूहात हैं उसको तफसील में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो बाद में बयान करें। देखिए, ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। आपने जो बात की, आपका जो सवाल था, अब इस पर सियासत की जा रही है, इसको प्रोपेगेट किया जा रहा है, इसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है। क्यों मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि काजी फायज ईसा इसमें इन्वॉल्व हैं, उन्होंने ये फैसला पढ़कर सुनाया है। गलती उन्होंने कहा हमसे हो सकती है, हम कुरान और हदीस के मुताबिक फैसला किया है, गलती हुई है, उस गलती को दुरुस्त किया है, कोई अना का मसला नहीं, कोई इसमें कोई डिग्रेड नहीं हुआ, एक अच्छा फैसला है सामने आया। इसको अब मुतनाज़ा बनाने की कोशिश इसलिए की जा रही है कि इसमें अपना सियासी इंतकाम जो है वो पूरा किया जा रहा है। इस मामले को, मेरा ख्याल है कि इस मामले को हमें कम अज़ कम इस तरह नहीं लेना चाहिए, लेकिन आप इसको कैसे रोक सकते हैं जबकि एक जो आपका सोशल मीडिया जो हैंडलर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो इसको सियासी रंग जरूर दे रहे हैं, क्योंकि इंतहाई नामुनासिब बात है। हमें इससे इज्तनाब करने की जरूरत है, क्योंकि सेंसिटिव मामला है, दीन का मामला है, और जिनके तहफ़्फ़ुज़ात से देखिए उलमा कराम ने इस फैसले को खुले दिल से अब एक्सेप्ट किया है और उसको अप्रिशिएट भी किया है। अगर उनकी तरफ से कोई ऐसा बात आती तो हम इस पर बात भी करते, लेकिन उन्होंने इसे खुशाइन करार दिया है। हुकूमत ने जो दरख्वास्त की थी उस दरख्वास्त को भी एक्सेप्ट कर लिया गया। जब मामला ही खत्म हो गया तो फिर उस पर अब बहस काहे की बनती है? बहस बननी या उसको सियासी रंग देना इंतहाई नामुनासिब है। यही वो रविश, यही वो रवैया है जिसका हम बारहा इजहार करते हैं कि इस तरह के मामलात में आपको नेशनल इंटरेस्ट को मद्देनजर रखना चाहिए। आपको सियासी अगर इसको सेटल करना है तो उसके लिए पार्लियामेंट मौजूद है, और इसके लिए आप सियासत जरूर कीजिए, पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर भी, लेकिन कम अज कम मजहब के नाम पर या फिर नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर या फिर अपने इख्तियार को दवाम देने के लिए इस तरह के इक़दाम और इस तरह का प्रोपेगेंडा करना मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। यही वो वजह है जिसकी वजह से सियासी जमातें मुश्किलात का शिकार होती हैं, और आपने देखा इसी बात की हम निशानदेही करते हैं कि आपकी सियासी गलतियों की वजह से आप एस्टेब्लिशमेंट को। ठीक है अनवर साहब, जरूरत इस अमर की है कि हम मजीद प्रोपेगेट ना हूं और ना ही कोई ऐसा प्रोपेगेंडा जिससे रियासत का नुकसान हो। दीगर टॉपिक्स जैसे कि तहरीक इंसाफ ने जलसा मनसूख किया और हुकूमत की जानिब से कहते हैं कि डुअलिटी है कि कुछ सियासी जमातों को जो है वो जलसा करने की इजाज़त दी जाती है, तहरीक इंसाफ निकले तो गिरफ्तारियां शुरू हो जाती हैं। इन तमाम टॉपिक्स पर भी बात करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। तहरीक इंसाफ ने अपना जलसा एक बार फिर मनसूख कर दिया है। वजूहात क्या हैं? क्या वाकई उन्होंने कानून को फॉलो किया है या फिर इसके पीछे कोई नई कहानी है? ये कहानी जानने के लिए मैं रिजवान रजी साहब से इल्तमास करूंगा कि सर, अब 8 सितंबर को जलसे की इजाज़त मिली है, तो क्या देख रहे हैं चौथी बार भी हम यू टर्न लेंगे या फिर नहीं? देखिए, हम किसी भी सियासी पार्टी को वैसे ज्यादा मुनासिब होता अमर सईद अब्बासी साहब ने ज्वाइन किया है हमें ब्रेक के बाद,
تو میں زیادہ وقت انہیں دے دیتا اور میں زیادہ وقت انہیں دینا چاہ رہا ہوں. سر میں چاہ رہا تھا کہ اپنا عامر سعید عباسی صاحب کو معلوم ہو جاتا کہ ہم بات کیا کر رہے ہیں, پھر میں ان سے جاننا چاہوں گا. میں سر عرض یہ کر رہا ہوں, آپ میری بات سن لیجئے گا. جی دیکھیں بات یہ ہے کہ کل شام تک یہ افواہ زبان زد عام تھی کہ پی ٹی آئی جلسہ نہیں کرے گی, لیکن آج یہ بھی سننے میں آیا کہ وہ جو سواتی صاحب ہے, اعظم سواتی صاحب, وہ ملے ہیں جیل میں جا کے ان سے, اور انہوں نے آگے بعد اناؤنس کیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے مجھے بتایا ہے کہ جلسہ معطل کر دیا گیا ہے. اور ساتھ ہی انتظامیہ نے بڑے اچھے بچے کی طرح انہیں 8 ستمبر کی اجازت نامہ اور پروانہ ان کے ہاتھ میں دے دیا. اچھا, اس دن جس دن بانی پی ٹی آئی کی نہ ہمشیرہ ان سے مل پائی نہ ان کے وکلاء مل پائے, اس دن 8 بجے سے 9 بجے کے درمیان پراسرار طور پہ سواتی صاحب کی ملاقات کروا دی جاتی ہے. یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی, ہضم نہیں ہو رہی, اور وہ پھر باہر آ کے یہ اناؤنسمنٹ بھی کر دیتے ہیں. تو بہت ساری چیزیں سوچ و بچار کی متقاضی ہیں, اسی لیے میں چاہ رہا ہوں کہ عامر عباسی صاحب جو ہے وہ ہماری رہنمائی. ٹھیک ہے رضوان صاحب. عامر سعید عباسی صاحب, کیا یہ ملاقات ہوئی ہے, واقعی ہوئی ہے کہ سواتی صاحب چیئرمین تحریک انصاف سے ملے ہیں, اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا؟ دیکھیے یہ بات تو درست ہے, کیونکہ اس موقع کے اوپر بیرسٹر گوہر بھی موجود تھے اور ان کے ساتھ اعظم سواتی تھے, اور انہیں السطو بھی یہ اناؤنس کر دیا کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کی ہدایت پر یہ جلسہ ملتوی کیا گیا ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ بہت سی ان کو انفارمیشن بھی دی گئی تھی کہ شاید کچھ شرانگیزی بھی ہو سکتی ہے, کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں جس سے اس پرامن جو جلسہ ہے اس کا جو یہاں پہ گیدرنگز ہیں اس میں کوئی خرابی ہو سکتی ہے. سو وسیع تر قومی مفاد میں انہوں نے کہا کہ وہ اس کو کر رہے ہیں. بہرحال اس میں میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے ایک اچھے طریقے سے اس معاملے کو اگر آگے لے کر گئے ہیں, 8 ستمبر کی تاریخ مقرر کی گئی تو بالکل درست ہے, کیونکہ آج اسلام آباد میں کچھ حالات نارمل نہیں تھے, کیونکہ مذہبی جماعتوں نے بھی آج پروٹیسٹ کی کال دے رکھی تھی, کرکٹ کی بھی جو ہے یہاں پر ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں, جو ٹیم ہے کرکٹ ٹیم ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہے. لہٰذا یہ ایک میرا خیال ہے کہ دانشمندی کا مظاہرہ کیا گیا, نہ صرف پی ٹی آئی کی طرف سے بلکہ انتظامیہ نے بھی جو انہیں فوری طور کے اوپر آفر کر دیا کہ 8 ستمبر کو وہ جلسہ کر لیں. بہرحال دیکھیں 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے, تحریک انصاف ریکویسٹ کر رہی ہے کہ وہ پرامن احتجاج یا پرامن جلسہ کرنا چاہتی ہیں, انہیں جلسے کی اجازت نہیں دی جا رہی. اس میں پی ٹی آئی کے اندرونی بھی بہت سے پرابلمز موجود ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو اس وقت کی قیادت ہے وہ بہت ایگریسو نہیں ہے, وہ بہت ڈیفینسو ہے. جو لوگ وہ بیرسٹر گوہر ہوں یا دیگر لوگ ہوں, وہ تمام وہ لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا نیا سانحہ نہ ہو جائے جو اس سے پہلے وہ کیسز بھگت رہے ہیں کہ نئے انہیں کیسز بھگتنا پڑیں. لیکن دوسری طرف جو بہت ایگریسو ان کے ایک رکن ہیں شیر افضل مروت, وہ بھی آج جب ایگریسو ہوئے تو وہ بھی اریسٹ ہو گئے. تو اس ساری صورتحال میں شاید انہیں بھی سمجھ آ چکی ہے کہ اس صورتحال میں کسی بھی صورت وہ ریاست کے ساتھ نہ ٹکرا سکتے ہیں, نہ وہ ریاست مخالف جا سکتے ہیں. اور دوسری طرف کیونکہ بہت سے لوگ اس وقت پی ٹی آئی میں ایسے بھی ہیں جو پاور میں ہیں, وہ خیبر پختونخوا ہو یا مرکز ہو, ان کے پاس بہت سے عہدے آ چکے ہیں. اب وہ ایگریسونیس بھی نہیں ہے جو اس سے پہلے پی ٹی آئی کی قیادت میں ہوتی تھی. سو اس میں کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر بہت سخت ان کے اوپر الزامات بھی آ رہے ہیں, باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ نہیں کھل کر جو ہے ایگزیکٹلی عباسی صاحب ایسا ہی ہے. لیکن مس اقرا, علیمہ خان نے یہ الزام لگایا ہے اور انہوں نے کہا کہ کور کمیٹی اور یہ جو انہوں نے بلکہ نام لیا ہے اعظم سواتی صاحب کا, انہوں نے نام لے کر کہا ہے جو آج کا جلسہ منسوخ ہوا ہے. ادھر علی امین گنڈاپور صاحب بڑے پر اعتماد تھے کہ جلسہ ہوگا, وہ بھی تھوڑے سے ہمیں نالاں دکھائی دیتے ہیں, اور کارکنان وہ بھی اب نالاں ہیں. اور سب سے بڑی بات محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ بھی غصہ کر رہے ہیں کہ بھئی اپوزیشن کا یہ جلسہ تھا, پی ٹی آئی والے کون ہوتے ہیں کہ خود سے فیصلہ کریں. تو اب آپ کیا دیکھ رہی ہیں, کیا واقعی تحریک انصاف باقی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلے گی یا ان پر اب کوئی اعتبار نہیں کرے گا؟ ابھی تو تحریک انصاف کو خود اپنے رہنماؤں کو ساتھ لے کر چلنے کی بڑی اشد ضرورت آن پہنچی ہے, بیکاز اگر آپ بہت ہی براڈر وے میں جا کے دیکھیں تو بہت زیادہ ڈویژن کا شکار ہے تحریک انصاف. پہلی بات تو جس طرح عامر کہہ رہے تھے کہ اب ہمارے پاس کچھ ایگریسو اپروچ رکھنے والے نہیں ہیں, اور آج جو مروت صاحب ہے انہیں گرفتار کر لیا گیا. فی الحال جو سچویشن ہے آپ اتنا ایگریشن برداشت بھی نہیں کر سکتے. لیکن مجھے تو یہ لگتا ہے علیمہ خان صاحبہ اور
ان کی پارٹی کے رہنما بھی ایک پیج پر موجود نہیں ہے. مطلب ایک بڑے مذائقہ خیز بات ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ کس کے کہنے پر اعظم سواتی گئے اور کس کے کہنے پر انہوں نے ملاقات کر لی اور کون صبح صبح انہیں بانی پی ٹی آئی سے ملنے دیتا ہے. یہ بات اگر وہ اپنے بھائی سے خود ڈائریکٹلی جا کے پوچھ لے تو چیزیں ایگری ہو جائیں. سوال تو بنتا ہے کہ بعض رہنماؤں کو تو ملنے کے لیے بڑے ہیلے بہانے اور جتن کرنے پڑتے ہیں. لیکن فی الحال وہ بات جس طرح عامر بتا رہے تھے کہ سچویشن ایسی تھی کہ بہتری اسی میں تھی کہ آپ جلسہ ملتوی کر دیتے. لیکن بات یہاں پر یہ ہے کہ پی ٹی آئی اندرونی ڈویژن کا شکار بہت زیادہ ہے. آپ کی جو کے پی حکومت ہے, خود بانی پی ٹی آئی نے آج بھی کہا کہ میں ان تمام لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو ہماری حکومت کے اندر ہی رہ کر سازش کرنے میں مصروف ہیں کہ کے پی حکومت گر جائے. سو کے پی حکومت آپ کے الائن نہیں ہے, وہاں پر لوگ آپ سے نالاں ہیں. سندھ میں آپ کی پارٹی تتر بتر ہو چکی ہے, وہاں پر آپ کچھ نہیں ہے. پنجاب کے حالات آپ کے سامنے, اور فیڈرل میں کوئی ایک دوسرے کی سپرمیسی برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے. کوئی بھی ذرا سا ہائی لائٹ ہوتا ہے تو دوسرے بالکل انسیکیور ہو جاتے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے یہ غلط ہوا ہے یا نہیں ہونا چاہیے. تو میرا خیال ہے جب تک خود بانی پی ٹی آئی اندر ہے تب تک پی ٹی آئی کی کنڈیشن جو ہے فی الحال ایسی رہنے والی ہے, کیونکہ خود پوری طاقت کا محور خود بانی پی ٹی آئی ہیں اور وہی پارٹی کو لیڈ کرنے والے ہیں. قطع نظر اس سے جلسہ ہونا ہو, آج ہمارے وزیر اعلیٰ کے پی کی ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے جہاں پر وہ جلسے میں لوگوں کو پیسے دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جلسہ ہونا ہو پیسے لوگوں تک پہنچ جانے چاہیے. ٹھیک ہے, مس اقرا نے انسیکیورٹی کی بات کی انور رضا صاحب, تو کیا یہ انسیکیورٹی حکومت کو بھی ہے؟ حکومت کی کوئی مجبوری ہے کہ رات کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ معطل کیا جاتا ہے؟ بانی پی ٹی آئی تو صبح کہتے ہیں نا کہ جلسہ ہم نہیں کریں گے, لیکن رات کو حکومت نے نوٹیفیکیشن معطل کیا. پی ٹی آئی کی مزید مقبولیت کا ڈر ہے یا پھر حکومت جانے کا؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو موجودہ سیاسی حالات ہیں اس کے نظر یہ فیصلہ کیا کہ انہوں نے جلسہ منسوخ کرنا ہے. اچھا, چونکہ اس فیصلے سے متعلق جو دیگر لیڈرشپ ہے اس کو معلوم نہیں تھا اور اعظم سواتی نے ملاقات کی, خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا. اب آپ ایک بات پر غور کیجئے جس پر ہم کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے جو لیڈرشپ ہے وہ سوچے سمجھے بغیر بیانات دے دیتے ہیں. ان پولیٹیکل بیانات سے انہیں نقصان پہنچتا ہے. اس کی ایگزامپل یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے کہا کہ اگر میں ڈی چوک میں یہ مظاہرہ نہ کر سکا جلسہ تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. اب اس بات پر جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں اسپیشلی مسلم انہیں ہدف تنقید بنائے ہوئے ہیں. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات آپ اس پر سمجھیے کہ یہ اچھا فیصلہ تھا اس لیے کہ اگر آپ نے پولیٹیکلی آپ کو اسپیس چاہیے, یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ ریاست کو پہلے چیلنج کریں, بتائیں کہ ہم نے ہر صورت جلسہ کرنا ہے, اگر جلسہ ہوا تو ہم یہ کریں گے. دیکھیے, دھمکی ریاست کو نہیں دی جاتی, جلسے کرنے کے یہ طریقے نہیں ہیں. آئین پاکستان میں یہ نہیں لکھا کہ پرامن جلسہ کرنے سے پہلے آپ ریاست کو چیلنج کریں. لہٰذا یہ وہی محرکات ہیں, وہی واقعات ہیں, وہی حالات ہیں جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف آج اس نہج پر پہنچی ہے. ان کے اندر کوارڈینیشن کی کمی ہے. ان کے جو سیکنڈ ٹیئر جو لیڈرشپ ہے وہ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. دیکھیے, شیر افضل مروت جو ہے, اب آپ ذرا غور کیجیے, بہت ساری قیادت ایسی بھی ہے جو چاہتی ہے کہ انہیں جلسے سے پہلے گرفتار کر لیا جائے تاکہ وہ پاکستان جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کے سامنے ہیرو بن کر خود کو پیش کرے. بہت زیادہ چیزیں جو ہیں وہ عجیب سی کیفیت کا شکار ہے. پاکستان تحریک انصاف ان کو کیسے کاؤنٹر کر سکتی ہے, کیسے ان پر قابو پا سکتی ہے, کیونکہ طاقت کا منبع ایک شخص ہے جس کا نام ہے عمران خان, جو اس وقت جیل میں ہیں. باقی کوئی کسی کی نہ تو فیصلے ماننے کو تیار ہے اور نہ کسی کی کوئی قیادت لیڈرشپ تسلیم کرنے کو تیار ہے. آپ دیکھیے کہ ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسری لیڈرشپ جو ہے وہ میڈیا پر آتی ہے اور بتاتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے نہیں مل سکتے, پارٹی میں ہمارے فیصلوں کی حیثیت کی, فیصلے پتہ نہیں کون کرتا ہے. آج دیکھ لیے بانی پی ٹی آئی کے جو ہمشیرہ ہیں علیمہ صاحبہ, ان کا اسٹیٹمنٹ دیکھ لیجیے. لہٰذا پاکستان تحریک انصاف ان سیاسی وجوہات کی بنیاد پر شدید مشکلات کا دباؤ کا شکار ہے. دباؤ کا شکار ایک اس وجہ سے بھی ہے کہ جنرل فیض حمید جو ہے وہ چونکہ ان کا کورٹ مارشل شروع ہو چکا ہے اور جو انویسٹیگیشن کے دوران بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں, بہت سارے لوگوں کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں اکٹھی ہو کر پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو قیادت کو فیصلے صحیح درست فیصلے نہیں کرنے دے پا رہی. لہٰذا آج کا جو فیصلہ ہے وہ بہتر تھا. آپ نے جو بات کی تھی حکومت کی, ڈیفینیٹلی حکومت کیوں اسپیس دے, جبکہ آپ انہیں دھمکی دیں گے کہ ہم جلسہ ہر صورت کریں گے, اگر ہمیں جلسہ کرنے سے روکا گیا تو ہم ٹرین پہ جا دیں گے. تو اس طرح ریاست اور حکومتیں نہیں چلتی. لہٰذا حکومت کا جو فیصلہ تھا وہ اختیار تھا حکومت کے پاس کہ وہ ان کو این او سی جاری نہ کرتے. دوسری بات, اور اس کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی یہ ڈسیزن ہے کہ آپ نے کسی بھی سیاسی جماعت میں اگر کوئی جلسہ کرنا ہے تو آپ پریڈ گراؤنڈ کے اندر کیجیے. پریڈ گراؤنڈ کے اندر ایک تو خاصی جگہ بھی ہے اور کم از کم اس سے یہ ہوگا. ٹھیک ہے انور صاحب, آل رائٹ. رضوان رضی صاحب, جماعت اسلامی کے لیے پروٹوکول, تحریک انصاف کے لیے برنول, گرفتاریاں, طاقت کا استعمال, ریاست پورے جوبن کے ساتھ تحریک انصاف سے نمٹتی ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں حکومتی پالیسیز میں تضاد ہے, اور اگر ہے تو کیوں ہے؟
देखिए, पहली तो बात यह है कि हुकूमती पॉलिसी के अंदर कोई तजाद नहीं है। ठीक है। हुकूमत ने दोनों को कहा कि जी हमने आपको जलसा नहीं करने देना। जमात इस्लामी को चूंकि एहतजाज का बहुत ज्यादा तजुर्बा है और वो मौजूदा निजाम को जानती है, उन्होंने बसें भरी और इस्लामाबाद पिंडी में कुछ 16 जगह के ऊपर जाके उन्होंने उन बसों से लोग उतारे और उन्होंने वहां पे मुजाहरे करने शुरू कर दिए और नतीजे के तौर पे हुकूमत को मजबूर होकर उन्हें लियाकत बाग देना पड़ा। पीटीआई भी कर ले ऐसा। इन्हें क्यों प्रोटोकॉल की जरूरत है? इन्हें क्यों चाहिए कि जुनेद जो है वो इनकी खवातीन कारकुन के मैनिक्योर और पेडिक्योर के पैकेज चलाएगा तो फिर जलसा होगा? इन्हें ये क्यों प्रोटोकॉल चाहिए यार? ये पॉलिटिकल फोर्स है ना, ये निकल पड़े जाके वहां पे जलसा करें, उसकी वीडियो बनाए, सोशल मीडिया पे पोस्ट करें, ले जी हमने ये जलसा कर दिया। लेकिन देखिए, जमात इस्लामी को इजाजत मिली ना इन्हें मिली। उनकी दफा भी 144 थी, इनकी दफा भी 144 थी। वो आए, धरना दे के चले गए, ये घर से नहीं निकले यार। इसमें लेकिन रजी साहब दफा 144 पे जमात इस्लामी की गिरफ्तारियां हुई, लेकिन चंद लोग उठाए गए। तहरीक इंसाफ अगर करे तो वो फौरी तौर पर उनकी तमाम की तमाम क़यादत उठाई। तहरीक इंसाफ के कितने लोग उठाए गए जरा बताइए तो सही। सर हर दफा हम देखते हैं नहीं सर, हमारे सामने नहीं होती चीजें कि उनकी क़यादत को रातों रात उठा लिया जाता है, बल्कि सर गुज़श्ता रात भी जो है क्रैकडाउन किया गया है। नहीं, गुज़श्ता रात तो सिर्फ औरिया मकबूल जान साहब जो हैं वो गिरफ्तार हुए हैं क्योंकि वो इंसाइटमेंट ऑफ वायलेंस कर रहे थे। हाँ। और वो भी साइबर के जरिए, और तो कोई बड़ी गिरफ्तारियों की इत्तला नहीं है। ठीक है, आमिर सईद अब्बासी साहब। सर ठीक है, रिजवान साहब आपका पॉइंट आ गया। सर क्या ऐसे इक़दामात जो पुरअमन जलसे हैं उन्हें पुरतशद्दुद बनाने के लिए मदद नहीं देते कि अगर कोई बंदा आपसे इजाजत मांग रहा है जलसा करने की, कि फंडामेंटल राइट है ना, पाकिस्तानी आइन उसे दे रहा है कि यह हक आप करें, तहरीक इंसाफ के साथ ये दोहरा मेयार क्यों है? देखिए जुनैद साहब, एक बात तो हकीकत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करने की इजाज़त नहीं है। कोई इसको माने या ना माने, ये वो हकीकत है जो एक साल से हम देख रहे हैं। वो अनाउंस्ड हो या अनअनाउंस्ड हो, छापे अनाउंस्ड हो या अनअनाउंस्ड हो, छापे पड़ते हैं, पकड़ धकड़ होती है, रात गए रेड्स होते हैं, उनकी चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल होता है, पकड़ धकड़ होती है। ये तो एक फैक्ट है और जो ऑन रिकॉर्ड है वो भी हमारे सामने है कि एक साल से एक सियासी जमात वो कह रही है कि हमें इस्लामाबाद में जलसा करने की इजाज़त दी जाए। उसकी तहरीरी दरख्वास्तें दी जाती हैं, अदालतों से रिजू किया जाता है, लेकिन हर मर्तबा एक नए लॉजिक के साथ इंतज़ामिया उनको रिजेक्ट कर देती है। दूसरी तरफ बहुत सी सियासी जमातें हैं, बहुत से मजहबी गिरोह हैं जो इजाज़त भी नहीं लेते और वो रेड जोन में एंटर हो जाते हैं। उनको कोई रोकने वाला नहीं होता, उन्हें कोई पूछने वाला नहीं होता। वो रेड जोन के गेट तोड़ दें, वहाँ से सुप्रीम कोर्ट के अहाते पे आ जाएं, कोई रोकने वाला नहीं है। मजहबी जमातें वहाँ पर तोड़ फोड़ करें, कोई रोकने वाला नहीं है। दीगर सियासी जमातें अपना जलसा लेकर 0 पॉइंट पर आ जाएं, वहाँ से उन्हें पिंडी ले जाया जाए, कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन ये बात तो देखें, हकीकत है, कोई इस पर बात करे या ना करे, लेकिन ये तो मेरा ख्याल है कि शायद 22 करोड़ आवाम में सबको मालूम है कि एक सियासी जमात जो है वो उसके खिलाफ तमाम तर ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं। अब वो क्यों हो रही हैं, उसके बहुत सी वजूहात बयान की जाती हैं। कुछ अनाउंस्ड होती हैं, कुछ अनअनाउंस्ड होती हैं, कुछ मानी जाती हैं, कुछ नहीं मानी जाती, लेकिन ये तो हकीकत है। अब इसको कोई ना माने तो उसके साथ तो बहस नहीं की जा सकती। बहरहाल ये ज़रूरी है कि तमाम सियासी जमातों के साथ एक जैसा सलूक होना चाहिए। अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो उसके साथ कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन एक विद वन सिग्नेचर और एक ही लेवल के ऊपर सबके साथ ये सलूक कर देना कि हमेशा के लिए सबको एक जो पूरा हमारा सिस्टम है, जो एक सिलसिला है पॉलिटिक्स का, आप उससे उनको बाहर निकाल दें किसी तरीके से। टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर कुछ वजूहात बना दें, कभी किसी के ऊपर केस बना दें, कभी किसी के ऊपर अफरा तफरी का कर दें, किसी के ऊपर दूसरा केस कर दें। लिहाजा ये ज़रूरी है कि एक जैसा सलूक होना चाहिए, तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि कोई बात भी करेगा। और अगर एक सियासी जमात के जलसा करने से कौन सी क़यामत आ जानी है, मुझे तो नहीं लगता कि इससे कोई बहुत बड़ी कोई जो है वो सियासी उफक के ऊपर कोई बहुत बड़ी तब्दीली आ जानी है। बिल्कुल अब्बासी साहब, ये तो हुकूमती अरकान जो है बता सकते हैं कि क्या खतरा है, क्या इनसिक्योरिटी है। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।